بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی میرے چہرے پر اللہ کا نام جو ہے وہ نقش ہو گیا، کوئی کہتا ہے میرے ہاتھ کے اوپر محمد لکھا ہوا ہے۔ یہ تمام چیزیں صرف امام مہدی کے لیے ہیں، نہ کسی نبی کے چہرے جسم پر اللہ کا نام لکھا ہوا، نہ کسی ولی کے جسم پر اللہ کا نام لکھا ہوا، یہ فقط امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ہیں، فقط امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے۔ لوگ جھوٹ بولتے ہیں، اور بہت سے لوگوں کا تصور ہوتا ہے کہ لکھا ہوا ہے، اور بہت سے لوگ اپنی نسوں کو ادھر ادھر دیکھ کے خود ہی بنا لیتے ہیں کہ دیکھو یہ یوں جا رہا ہے، یہ یوں جا رہا ہے، یہ یوں، تو یہ ہو گیا۔ ایسا ہوتا نہیں ہے۔ اب یہ بات ذرا غور سے سنیے گا آپ، یہ آپ کا الٹا ہاتھ ہے، یہ ظاہر شاہ کا الٹا ہاتھ ہے، ہے نا؟ انسان جس کو روحانیت کا نہیں پتا، اللہ سے تعلق نہیں ہے، وہ جھوٹ کیسے بولے گا میرے یہاں پر اس میں اللہ نقش ہے؟ یہ آپ کی کھال پر اس میں اللہ نقش ہو ہی نہیں سکتا، الٹا ہاتھ ہے، آپ باتھ روم میں جا کے استعمال کرتے ہیں، یہ ہو نہیں سکتا۔ یہ جان لیں آپ، کس طرح جانیں؟ جس طرح ختم نبوت کا ایمان ہے کہ کوئی نبی نہیں آ سکتا، اسی طرح یہ بھی نہیں ہو سکتا۔ اچھا، اگر الٹے ہاتھ پر من جانب اللہ اللہ کا نام لکھا نظر آئے گا تو وہ کیسے ہوگا؟ پھر وہ نسوں سے ابھرے گا تھوڑی دیر کے لیے، اور ابھر کے پھر غائب ہو جائے گا، تاکہ بے حرمتی بھی نہ ہو۔ ورنہ اگر آپ کی ٹانگ پہ، آپ کے ہاتھ پر، الٹے ہاتھ پر اللہ کا نام لکھا ہے، وہ تو آپ پتہ نہیں کہاں کہاں استعمال کرتے ہیں، تو یہ تو اللہ کا طریقہ نہیں ہو سکتا نا کہ کسی انسان کے ہاتھ پاؤں ٹانگ کے اوپر اپنا نام لکھ دے اور پھر اس کے نام کی بے حرمتی ہوتی رہے۔ تو امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایسا ہوتا ہے تو بھی کب ہوتا ہے؟ ہر وقت نہیں لکھا نظر آتا، نسوں سے ابھرتا ہے اور پھر غائب ہو جاتا ہے۔ لوگ کچھ شرارت کی نیت سے آتے ہیں، لیکن اب ہمارا کام نہیں ہے نا کہ ہم اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں ایسے لوگوں پر، اور پھر جا کے ٹھٹا کرتے ہیں جی ہم نے بیوقوف بنا دیا۔ یہ تو لوگ جو ہے اللہ اور رسول کو بھی یہی کہتے تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں آتے اور بڑی تعریف وعریف کر کے جاتے، آپ ایسے ہیں، آپ ویسے ہیں، آپ اتنے اچھے ہیں، آپ اتنے اچھے ہیں، یہ کہہ کے چلے جاتے، اور اب بعد میں اپنے کافر دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے جو ہے نا ٹھٹا کرتے کہ دیکھو جی ہم تو ان کو بیوقوف بنا کے آ گئے، اور مسلمانوں کو دیکھ کے یہ کافرین یہ مکہ کہتے تھے یہ سب بیوقوف ہیں۔ تو اس کا سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ یہ کافرین جو ہے نا یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ہم کو بیوقوف بنایا ہے، حالانکہ یہ خود بیوقوف بن گئے ہیں۔ کیسے بیوقوف بن گئے ہیں؟ کہ رسول اللہ کو تو پتہ ہے کہ یہ جھوٹے ہیں، وہ چپ کر کے سنتے رہے، اور بیوقوف کون بنتا رہا؟ وہ جو بیوقوف بنانے آیا تھا، کیونکہ ان کو تو معلوم ہے کہ تو جھوٹ بول رہا ہے۔ TV, the place.